इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फकद हर्रमल्लाहु अलैहि जन्ना व मअवाहुन नार व मा लिज़ालिमीन मिन अंसार। मरने से पहले ऐ मुसलमान कर ले इस पे गौर, कुरान का मुसलमान और है, पाकिस्तान का मुसलमान और। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है, अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला कहते हैं एक दिन नबी अलैहिस्सलाम मिंबर पे चढ़े और मैं ऑडियंस में नीचे बैठा हुआ था, तो रसूलल्लाह ने कहा अब्दुल्ला हमारे करीब आओ। मैं करीब गया, कहा अब्दुल्ला हमें कुरान सुनाओ। उनका या रसूलल्लाह कुरान तो आप में नाजिल हुआ है। आपने फरमाया कि मुझे दूसरों से सुन के लुत्फ आता है। तो अब्दुल्ला इब्न मसूद कहते हैं कि मैं कुरान हकीम पढ़ना शुरू किया और सूरह निसा की मैंने तलावत शुरू की। आप शौक देखें कि सूरह निसा शुरू की उन्होंने, 40 आयात पढ़ दी, नबी अलैहिस्सलाम मिंबर पे बैठे हुए हैं और वो नीचे कुरान तलावत कर रहे हैं और हुजूर उसका लुत्फ उठा रहे हैं। और जब आयत नंबर 41 पे पहुंचे ना, फकैफा इदा जिना मिन कुल्ली उम्मतिम बिशहीद, वो कैसा दर्दनाक वक्त होगा क्यामत का कि जब हम हर उम्मत में से एक गवाह को, उस उम्मत के पैगंबर को उठाएंगे। किस लिए? कि बताए कि उसने दावत का काम किया तो उसके अगेंस्ट उसकी उम्मत ने कैसा रिस्पॉन्स किया। वजिना बिका अला हाउला शहीदा, और ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आपको गवाह बनाकर उठाएंगे इनके ऊपर जिनमें आपको मबूस किया गया। बस ये आयत सुननी थी। उम्मत तो कहती है जो कुछ भी है महबूब की उम्मत से है, और महबूब क्या फरमा रहे हैं? अब्दुल्ला बस करो, अब्दुल्ला बस करो। कहते हैं मैंने निगाह उठा के हुजूर की तरफ देखा तो आपकी दोनों आंखों से जारो कतार आंसू जारी थे कि मुझे अपनी उम्मत के खिलाफ कुरान की इस आयत के तहत गवाही देनी पड़ेगी। हुजूर इसलिए रो रहे हैं कि मुझे गवाही देनी पड़ेगी कि मेरी उम्मत ने कुरान को छोड़ दिया, मेरे दीन को पसे कुछ डाल दिया और उम्मत उम्मीद लगाई बैठी है हुजूर ने शिफात करनी है। आप देखें कितना फर्क है। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, नबी अलैहि सलाम ने फरमाया जो लोग जकात नहीं अदा करते अपने माल की, कान खोलकर सुन लो, ऐसा ना हो कि क्यामत वाले दिन किसी की गर्दन पे उसकी वो बकरी सवार हो जो बकरियों का रेवड़ उसने रखा हुआ है और उसने उसकी जकात नहीं दी और वो मुझे पुकार रहा हो, अगिसनी या रसूल अल्लाह मेरी मदद कीजिए, मैं तुम्हारे कुछ काम नहीं आऊंगा, मैंने जो कुछ बताना था दुनिया में तुम्हें बता दिया। आप हैरान होंगे, मैट्रिक में जब मैं पढ़ता था 1992 में, तो बरेलवियों की एक जमात थी अंजमन तलबाए इस्लाम ATI, उनका जो बैज होता था ना उस पर लिखा होता था अगिसनी या रसूल अल्लाह, वो सीधा भी होता था, गोल भी होता था, ग्रीन कलर का और गोल्डन रंग का, अगिसनी या रसूल अल्लाह। काश उसके नीचे बुखारी और मुस्लिम की उस हदीस का नंबर लिखा होता जिसके अंदर ये जुमला आया है। हम तो उसको लेते थे या रसूल हमारी मदद करे, लेकिन ये जुमला तो नबी इस्लाम ने उम्मत के लिए टॉन्ट के तौर पे बोला हुआ है कि तुम तो मदद मांगोगे मैंने तुम्हारे काम नहीं आना। क्यों? उस हदीस में अल्फाज है मैंने तुम्हें दुनिया में बता दिया था, कहीं ऐसा ना हो कि किसी की गर्दन पर उसकी गाय सवार हो जिसकी उसने जकात नहीं दी, जब वो गाय 40 के अदद को पहुंच जाए, यानी आम गाय की जकात नहीं है, और वो चीखे मारता हुआ कि अगिसनी या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह मेरी मदद करें, मैंने तुम्हें दुनिया में अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया था, मैं तुम्हारे कुछ काम नहीं आऊंगा। फिर नबी इस्लाम ने ऊंट का सवार होने का जिक्र किया, तो अंदाजा करें अल्लाह के नबी इस्लाम ने अपनी उम्मत को एक एक तफसील खोल कर बयान कर दिया, कोई कसम नहीं छोड़ी, खोल खोल कर बातें बयान कर दी हैं, किसी को वाम भी बाकी ना रहे, फिर भी उम्मत को ख्याल ना आए तो अलग बात। फिर हजरतुल वदा से जो वापसी पे नबी इस्लाम ने गदीर का खुतबा दिया है, गदीर खुम का, सही मुस्लिम में ही ऊपर तले चार अहादीस हैं 6225 से 6228 तक। ए लोगो आगाह हो जाओ, मैं भी एक इंसान हूं, करीब है कि अल्लाह का कासिद यानी मौत का फरिश्ता मेरे पास आए और मैं उसकी दावत कबूल कर लूं। मैं अपने बात तुम में दो भारी चीजें छोड़ के जा रहा हूं, उनमें से पहली चीज अल्लाह की किताब है, इसमें हदायत है, इसमें नूर है, यह अल्लाह की रस्सी है, हां जो इसे पकड़ेगा हदायत पे होगा, जो छोड़ देगा
گمراہ ہو جائے گا. اور زائد ابن ارکم کہتے ہیں کہ نبی الاسلام پھر ترغیب دلاتے رہے اللہ کی کتاب اللہ کی کتاب اللہ کی کتاب, جو قرآن میں آیا تھا نا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو فرقوں میں مت بٹو, وہ قرآن ہے غدیر خم کی حدیث میں. اس کو وائس ورسا بھی کر لو کہ جو قرآن کو نہیں پکڑے گا وہ فرقوں میں بٹ جائے گا, کیونکہ کامن بانڈ اللہ نے بتا دیا اللہ کی رسی کو پکڑ لو اور فرقوں میں مت بٹو. اس کا کیا مطلب ہے کہ جو نہیں پکڑے گا فرقوں میں بٹ جائے گا, اور وہ ہو گیا. اور فرمایا دوسری بھاری چیز میرے اہل البیت ہیں, میں اپنے اہل البیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں, یعنی میری وفات کے بعد ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا. یہ تین دفعہ آپ نے جملہ بولا لیکن امت نے نہ قرآن کو پکڑا اور نہ اہل بیت کو زندہ چھوڑا, بالکل الٹ امت چلی. پھر بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کبھی بھی خطبہ دیتے تھے نا تو آپ علیہ السلام ممبر پہ آ کے کہتے تھے اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. کچھ الفاظ سنن نسائی کے میجر پورشن جو ہے وہ صحیح مسلم ہے. آگاہ ہو جاؤ سب سے بہترین کلام اللہ کی کتاب ہے, سب سے ہدایت یافتہ راستہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے. بدترین کام وہ ہیں جو دین میں خود سے جاری کر دیے جائیں, وہ سارے کام بدعتیں ہیں اور تمام بدعتیں گمراہیاں ہیں اور تمام گمراہیاں جہنم میں لے جانے والی ہیں, اندازہ کریں. اور بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے عبداللہ ابن ابی اوفا سے کسی نے پوچھا, جو رسول اللہ کی وفات کے بعد 75 ایئرز تک زندہ رہے 86 ہجری میں فوت ہوئے, کہ بتائیں کہ رسول اللہ نے اپنا وصی کسی کو بنایا تھا؟ تو انہوں نے کہا نبی علیہ السلام نے ہمیں قرآن کے مطابق چلتے رہنے کی وصیت کی تھی. قرآن وصی رسول ہے, خلیفۃ الرسول ہے, وصی رسول جس کے اوپر 8 سنی شیعہ 2 فرقے بنے ہوئے ہیں. سیدنا ابوبکر خلیفۃ الرسول ہیں صحابہ کرام کے اجماع کے اوپر, وصی رسول نہیں, وصی رسول قرآن ہے. وصی رسول نہ سیدنا ابوبکر ہے نہ سیدنا علی ہے, اور وہ نیچرل ہے کیونکہ 2 سال کے بعد تو حضرت ابوبکر بھی فوت ہو گئے. ہاں 12 سال کے بعد سیدنا عمر بھی شہید ہو گئے, 24 سال کے بعد سیدنا عثمان بھی شہید, اور 30 سال کے بعد سیدنا علی بھی شہید, اور آخری صحابی ابو طفیل عامر بن واصلہ 110 ہجری میں نبی الاسلام کی وفات کے 100 سال کے بعد وہ دنیا سے چلے گئے. اس کے بعد اس پلانٹ ارتھ پہ کوئی صحابی نہیں ہے. نبی الاسلام کسی صحابی کو بھی وصی بناتے ہیں تو مر تو اس نے بھی جانا تھا, یہ زندہ چیز چھوڑی. بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے اللہ نے ہر نبی کو کوئی نہ کوئی معجزہ دیا تھا, اور جتنے لوگ اس نبی پر ایمان لاتے تھے اسی معجزے کی وجہ سے لاتے تھے. مجھے اللہ نے سب سے بڑا وحی کا معجزہ دیا ہے قرآن, میں اللہ سے امید کرتا ہوں سب سے زیادہ میرے امتی ہوں گے جنت میں جانے والے کیونکہ میرا معجزہ سب سے بڑا ہے قرآن کی وجہ سے. اور بخاری مسلم میں آ گیا کہ جنتیوں کا نصف میری امت سے ہے قرآن کی وجہ سے. جامعہ ترمذی میں سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے جنتیوں کی 120 میں سے 80 صفحے میری امت سے قرآن کی وجہ سے. یعنی قرآن مطلب یہ مردوں کو بخشنے کی وجہ سے نہیں, نہیں سرکار عمل کرنے کی وجہ سے. تو نبی الاسلام کا وصی, آپ کا خلیفہ, آپ علیہ السلام کا انسٹرومنٹ آف دعوت, ہر چیز. صحیح بخاری میں ایک بڑی زبردست حدیث ہے جو میں نے ہی ایک دفعہ اپنے ممبر سے بیان کی ہے, ادروائز وہ حدیث آپ نے کبھی سنی نہیں ہوگی کیونکہ اس کے ساتھ 295C جڑی ہوئی ہے. صحیح بخاری میں ایک چیپٹر ہے کتاب الاعتصام بالکتاب والسنہ, قرآن و سنت کو مضبوطی سے پکڑنا. اس چیپٹر میں امام بخاری ایک حدیث لے کے آئے ہیں کہ جب حضرت ابوبکر کی بیعت کی گئی نا تو دوسرے دن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آڈینس سے خطاب کرنے کے لیے مسجد نبوی میں آئے, تو ان کے خطاب کرنے سے پہلے حضرت عمر ممبر پہ چڑھے جس طرح آج کل بھی اسٹیٹ سیکرٹری کے طور پہ, اور کمال کا خطبہ دیا. 2 جملوں کا خطبہ ہے, وہ بخاری میں آیا لیکن مولوی نہیں آپ کو بتائے گا, جن کو بتانا چاہیے وہ بھی ڈرتے ہیں بتاتے ہوئے, جن کو نہیں بتانا چاہیے وہ تو نہیں بتائیں گے. حضرت عمر کے الفاظ ہیں کہ دیکھو, یعنی حضور کے غم کی وجہ سے لوگ دکھی تھے,
یعنی جس شخصیت کو آپ اپنے ماں باپ اولاد سب سے بڑھ کر عزیز سمجھتے ہیں اور وہ دنیا سے چلی جائے تو صحابہ کرام کی تکلیف کا اندازہ کون کاٹ سکتا ہے؟ تو سیدنا عمر نے کہا کہ دیکھو اللہ نے اپنے نبی کے لیے وہ پسند کیا جو اللہ کے پاس تھا، وہ اس سے بہتر تھا جو دنیا میں۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى، اے نبی تمہارا ہر آنے والا لمحہ گزرے ہوئے سے بہتر ہوگا۔ کیوں؟ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، ہم نے آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند کر دیا۔ دنیا میں کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے کہ اللہ کے ساتھ رسول اللہ کا نام نہ بولا جاتا ہو اذان کے اندر، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ تو حضرت عمر کے الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے وہ پسند کیا جو تمہارے نبی کے لیے بہتر تھا، لیکن اللہ نے تمہارے لیے تمہارے نبی کے جانے کے بعد وہ کتاب چھوڑ دی ہے جس کتاب کے ذریعے اس نے اپنے نبی کو ہدایت دی تھی۔ اب یہ بڑا خطرناک جملہ تھا، خطرناک جملہ تھا، خطرناک سے بھی اگلا ورژن، تم بھی اس کتاب کو پکڑو گے تو ہدایت پہ قائم رہو گے۔ اور پھر اس جملے کو ریپیٹ کیا، اس کتاب کو کہ جس کتاب کو تمہارے نبی کی ہدایت کا ذریعہ بنایا۔ اچھا، اس کا یہ مطلب نہیں نعوذ باللہ کوئی رسول اللہ گمراہ تھے، نہیں، قرآن میں واضح آیت ہے ما ضل صاحبکم وما غوا، تمہارے نبی نہ کبھی بہکے ہیں نہ کبھی بہرا چلے ہیں۔ یہاں پہ بھی ضلہ کا لفظ آیا، یہ کیا ہے؟ جو قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ووجدہ کا ضالا فہدا، اے نبی ہم نے آپ کو اپنی محبت میں خود رفتہ پایا اور ہدایت کے بلند ترین مرتبے پر پہنچا دیا۔ دال کا مطلب گمراہی بھی ہوتا ہے، دال کا مطلب کسی کی محبت میں ڈوبنا بھی ہوتا ہے۔ ان ابانا لفی ضلال مبین، حضرت یعقوب کے بیٹوں نے جو خود صحابی تھے اپنے باپ کے بارے میں کیا کہا تھا کہ ہمارے ابا جان تو یوسف کی محبت میں ڈوب چکے ہیں۔ اب وہاں ترجمہ فی ضلال مبین کا یہ تو نہیں کرتے کہ ہمارے ابا گمراہ ہو چکا ہے، وہ تو کافر ہو جاتے اپنے پیغمبر ابے کو کہتے تو نہیں۔ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، احمد بریلوی نے بالکل صحیح ترجمہ کیا، مولا مدودی نے بھی صحیح ترجمہ کیا، اپنی محبت میں خود رفتہ پایا اور ہدایت کے اعلی منزل کو پہنچا دیا۔ یہی مضمون سورہ شورا میں بھی ہے کہ ہم نے اس قرآن کے ذریعے اے نبی آپ کو اس اعلی درجے پر پہنچایا۔ ما کنت تدریم الکتاب ولا الایمان، اس قرآن کے نزول سے پہلے آپ نہ کتاب جانتے تھے نہ ایمان کی تفصیلات، بلکہ اللہ نے اس کو ہدایت اور نور کا ذریعہ بنایا۔ وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور نبی بے شک اب آپ بھی لوگوں کو ہدایت کی طرف بلاتے ہیں۔ تو نبی علیہ السلام، وہ میں بتا رہا تھا خطبہ کیوں نہیں لوگ بیان کرتے تھے، اس میں جو حضرت عمر کا جملہ ہے نا کہ اللہ نے اس کتاب کے ذریعے تمہارے نبی کو ہدایت دی، تو اب اس کی لوگ ڈرتے تھے، یار یہ تو کہیں گے نبی کو گمراہ مان رہے ہیں۔ بھائی تم ایکسپلین کرو، ہم نے بھی کر دیا، یہ کبھی بھی خطبہ بیان نہیں ہوا، اور یہ خطبہ صحیح بخاری میں لکھا ہوا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابوبکر کی خلافت اسٹیبلش ہونے کے دوسرے دن خطبہ دیا، کمال کا خطبہ ہے۔ اور قرآن اتنا سٹرانگ ہے اس حوالے سے کہ بخاری مسلم میں جو حدیث شفاعت ہے، جو نبی الاسلام ہماری شفاعت کریں گے انشاءاللہ، اس کے اینڈ پہ آتا ہے کہ نبی الاسلام کہتے ہیں جب میں آخری دفعہ جہنم کی طرف جاؤں گا تو داروغ جہنم مالک علیہ السلام مجھ سے کہیں گے یا رسول اللہ اب آپ کا کوئی امتی بھی دوزخ میں باقی نہیں ہے سوائے اس کے جسے قرآن نے جنت میں جانے سے روک رکھا ہے۔ قرآن جب روک لے گا نا تو کوئی نہیں بچا سکتا۔ یہ ویسے شعر ہے، خدا کا پکڑا چھڑائے محمد، محمد کا پکڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا۔ کتنا یہ ظلم کر رہے ہیں، اللہ اور رسول کا مقابلہ کروا رہے ہیں نعوذ باللہ۔ اور بخاری مسلم میں لکھا ہے کہ یا رسول اللہ قرآن نے روک لیا ہے، اب آپ کی شفاعت بھی ان کے کام نہیں آئے گی جن کو قرآن نے جنت میں جانے سے روک لیا ہے۔ اور قرآن نے کن کو روک لیا؟ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، بے شک جو کوئی بھی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ نے اس پہ جنت حرام کر دی ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، وہاں اس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ قرآن نے جنت حرام کر دی ہوئی ہے، حتیٰ کہ بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے اللہ نے ہر نبی کو ایک مقبول دعا دی تھی جو اس نے دنیا ہی میں کر لی، لیکن میں نے اپنی دعا چھپا کے رکھی ہے قیامت کے دن کے لیے، اور میری اس دعا سے میرے ہر امتی کو نفع پہنچے گا سوائے اس شخص کے کہ جس نے دنیا میں اللہ کے ساتھ کسی قسم کا شرک کیا۔ شرک از دا موسٹ سینسیٹیو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ، اور شرک اور نماز یہ دو سینسیٹیو ٹاپکس ہیں۔
कुरान की तोहीन वही लोग कर रहे हैं असल में जो कुरान पढ़ने से रोक रहे हैं, जिसकी वजह से शिर्क फैल रहा है और नमाज से कोसों दूर है, क्योंकि उन्होंने कुरान तो पढ़ा नहीं, उन्हें पता कैसे चले कि कुरान का मुसलमान और है और पाकिस्तान का मुसलमान और। हाँ, मरने से पहले ऐ मुसलमान कर ले इस पे गौर, कुरान का मुसलमान और है, पाकिस्तान का मुसलमान और।